सलामती है उन पर जो हक पे नजर जमाए हुए हैं, सलामती है उन पर जो हक सुनने की मुंतज़िर है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर सुलेमान मिसबाही साहब को इंजीनियर मोहम्मद बिन साहब ने एकेडमी में आने की दावत दी, लेकिन पता नहीं क्या वजह है कि डॉक्टर साहब जो है वो इंजीनियर साहब से खिदमत नहीं करवाना चाहते। और सुलेमान मिसबाही साहब का यही दिल है कि मैं इंजीनियर साहब को जो है वो गालियाँ ही निकालता रहूँ और कुछ ना करूँ। डॉक्टर सुलेमान मिसबाही साहब को पता है कि मेरे पास इल्म है नहीं इस चीज़ से, तो मैंने गालियाँ ही निकालनी है, इसलिए मैं अगर उधर चला गया जेल अकेडमी में तो इंजीनियर साहब ने तो मेरा हर चीज़ जो है वो लोगों के सामने रख देनी है, तो फिर मेरी जो फेम या मेरे लोग ऑडियंस सारी वो ख़त्म हो जानी है। इस तरह आपको पता होगा कि सुलेमान मिसबाही साहब गालियाँ और बुरी वर्डिंग के अलावा और कुछ भी नहीं कह सकते इंजीनियर साहब को, क्योंकि जब इंसान के पास दलाइल ख़त्म हो जाते हैं फिर वो गाली गलोच पे ही उतरता है। डॉक्टर सुलेमान मिसबाही साहब की एक वीडियो देखी जिसमें वो पूरी वीडियो जो है इंजीनियर साहब को गालियाँ निकाल रहे हैं, बुला भलाई कह रहे हैं। तो जब मिसबाही साहब की जेब है वो गर्म होती है और फिर गर्म हो जाते हैं और गालियाँ निकालते हैं। साथ में बैठे हुए पत्नी पीर साहब और अल्लामा साहब कौन है, मिसबाही साहब जब इंजीनियर को बुरा भला कहते हैं तो उनको पैसे निकाल के देते हैं, तो उसका मतलब ये है कि इंजीनियर साहब को और बुरा भला कहो। इस वीडियो में सुलेमान मिसबाही साहब का ये कहना है कि इंजीनियर साहब पे जो अटैक्स हुए हैं, यानी 5 जो उन पे हमले हुए हैं, वो कोई नहीं हुए, ये झूठ है अपने आप से। अगर इंजीनियर पे हमले हुए होते तो इंजीनियर जो है वो कभी ना बचता। उसके पास जाना चाहिए ताकि अपने कमरे में बैठ के ना वो ऐसे करे, उसको मखसूस जगह पे मिर्चे लगे। उस चूहे ने कमरे से बाहर तो आना कोई नहीं, उस चूहे ने कमरे से बाहर तो फिर मैं की करना, को महीने डेढ़ बाद में पूछल से पैर रख छड़ना मैं पूछल से पैर रख के अपना काम करता रहना, वो भी भुड़कता रहता है। तो महीना डेढ़ लंघ गया, पूछल से पैर रखिया, लो जी शाह साहब की मौजूदगी में फिर रख चढ़े। हमेशा जी मैं दुआ करता हूँ जी 5वां मारन आया सब डरा मैं भैया मारन कोई नहीं गया, जिस को मारन गया वापस उन्हें कोई नहीं जाना है, मारना भी नहीं पुत्र कोई भी, इसको पहले इल्म की मौत मारना है। वीडियो में मिसबाही साहब ये कह रहे थे कि मेरे बच्चों, सुनने वाले ऑडियंस को, यानी वो कह रहे थे कि बच्चों नाई बदल लेना, मोची बदल लेना, दर्दी बदल लेना, इलाका बदल लेना, अपना जूता बदल लेना, जूते का ब्रांड बदल लेना, लेकिन मेरे बच्चों अपना अकीदा जो है वो ना बदलना। मिसबाही साहब कहते हैं कि इंजीनियर है उसकी क्या औकात है, आप उस अकीदे पर हो जो अकीदा हजरत गौस पाक का था, जिस अकीदे पर ख्वाजा गरीब नवाज थे, उस अकीदे पर आप लोग। तो मेरे बहन और भाइयों देख लें, मिसबाही साहब ये बाबे, ये विरका परस्त जो लोग हैं, इनका अभी भी ये कहना, इनके अकायद भी जो हैं वो जो अकायद इनके बाबों के हों वो ही अकायद इनके होने चाहिए। इन्होंने ये नहीं कहना या इनको ये कहने की फुर्सत कभी नहीं होनी कि हमारा अकायद जो है वो कुरान और सुन्नत से हों। तो इनके अकायद भी ऐसे हैं कि इन्होंने कि इनके जो बुजुर्ग हैं, बाबे हैं, उन्होंने ही इनको बचाना है, इनका यही अकीदा है। मिसबाही साहब कहते हैं कि सबसे पहले जिसने बाबे का इनकार किया था वो कौन था? शैतान। वो उसने कहा था कि बाबे ते शाही कोई नहीं। तो शैतान ने क्या कहा था कि बाबे ते शाही कोई नहीं। तो शैतान के बाद जिसने ये कहा कि बाबे ते शाही कोई नहीं, वो कौन है? वो इंजीनियर है। ये कहना है मिसबाही साहब का। एक तो शैतान होता है ना, वो शैतान है पहला जिसने सजदा नहीं किया था आदम अलैहिस्सलाम को, और दूसरा मिसबाही साहब कह रहे हैं दूसरा शैतान जो है वो इंजीनियर है। तो लोग जो पास उसके बैठे हुए हैं ऑडियंस, उनको भी पता है ये क्या बकवास कर रहा है, क्या बोल रहा है, लेकिन वो क्या करें बेचारे, मसले में फंसे हुए हैं, फिरका वारियत में पड़े हुए हैं। उलमा ने उनके ज़हन बनाए हुए हैं कि ये गुस्ताखी करता है, इसके पीछे नहीं चलना चाहिए, इसकी बात जो है वो बिल्कुल नहीं सुननी चाहिए। तो हम इंशाल्लाह जो इंजीनियर साहब और इंजीनियर साहब के स्टूडेंट्स जो हैं वो इनकी गिरफ्त करते रहेंगे। थोड़ा सा भी हमको पता लगा कि ये दीन में डंडी मार रहे हैं, ये मिंबर रसूल पर बैठकर ऐसी बातें कर रहे हैं, लोगों को कहानियाँ और किस्से सुना रहे हैं, कुरान पाक और हदीस की ये बात करते हैं, लेकिन ये पढ़ते कुछ नहीं है। ये लोग, ये उलमा जो हैं, ये सिर्फ और सिर्फ गाली गलोच और कहानियाँ किस्से ये सुना सकते हैं और अपने बाबों के अकायद, इसके अलावा इनका कुरान और सुन्नत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये कहते हैं बुखारी मुस्लिम कुरान, ये कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इनके बाबे हों और ये हों और इनकी किस्से कहानियाँ हों, बस लोगों को इनको बेवकूफ़ बनाया हुआ है, और अवाम भी है जो इनके पास बैठी सुनती है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो मिसबाही साहब कहते हैं कि ये क्लिप जो है, ये वीडियो है, ये इंजीनियर के पास जाना चाहिए, यानी उस तक पहुंचना चाहिए, ताकि उसको सुनकर ख़ास जगह पे उसको मिर्चे लगे। अस्तगफिरुल्लाह। ये देखे भाई, मिंबर रसूल पर बैठ के ऐसी ऐसी नाजेबा वर्ड जो है यूज़ करते हैं, ये कहाँ से उलमा हो सकते हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के ठेकेदार बने हुए हैं, कहते हैं हमारे अलावा जो भी है वो गुस्ताख है, वो काफिर है, वो मुशरिक है, हम हैं, हम ही सच्चे हैं। तो इनकी अगर लैंग्वेज आप देख लें, इनका अगर बयान सुन लें आप, किससे कहानियाँ, गाली गलोच, उसके अलावा और ये और कोई बयान इनको आता ही नहीं है।
آگے مصباح بھائی صاحب کہتے ہیں کہ اس چوہے نے کمرے سے باہر تو آنا نہیں ہے، یعنی انجینئر صاحب کو چوہا اس نے بنا دیا ہے، رہتا ہے، نعوذ باللہ استغفر اللہ۔ دیکھیں انسان کو ایک جانور کے ساتھ ملانا یہ کہاں کا دین ہے، یہ کہاں سے دین سیکھا ہے ان علماء نے جو ایک انسان کو جانور کے ساتھ ملا رہے ہیں، نعوذ باللہ استغفر اللہ۔ اور جب ساتھ بیٹھے وہ شاہ صاحب جو ہیں وہ ان کو پیسے دیتے ہیں تو مصباح بھائی صاحب پتہ کیا کہتے ہیں کہ میں نے شاہ صاحب کی موجودگی میں آج پھر اس کی دم پر پاؤں رکھ دیا ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے نا کہ اب جیب گرم ہو گئی ہے میری، پیسے میرے پاس آ گئے ہیں، تو شاہ صاحب کو خوش کرنے کے لیے یہ 2-3 ورڈ جو ہیں وہ اور کہہ دیں اس کے بارے میں۔ سب آگے کہتے ہیں چوڑے آجا منہ نہ متھا جن پہاڑوں لتھا، یعنی علماء کو شرم آنا چاہیے ممبر رسول پر بیٹھ کے ایسے ایسے الفاظ جو ہیں دوسروں کو ایسے الفاظ سے پکارتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ غوث پاک جو ہیں وہ کہاں اور مرزا جیلمی جو وہ کہاں۔ کہتے ہیں سب سے پہلے جس نے انکار کیا تھا سجدہ کرنے سے شیطان نے تو وہ کافروں میں سے ہو گیا تھا، اسی طرح مرزا جیلمی جو ہے وہ بھی کافر ہے، نعوذ باللہ استغفر اللہ۔ دیکھ لیں ان کا علمی لیول۔ آپ کو یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ کہتے ہیں ہم کہ دین کے ٹھیکیدار ہیں، اپنے علاوہ یہ تمام جتنے بھی لوگ ہیں ان کو کافر سمجھتے ہیں، حالانکہ وہ کلمہ گو مسلمان ہے اس کو کافر بنا رہے ہیں۔ اور جو آپ کو پتہ ہے کہ ایک کلمہ گو مسلمان کو کافر کہنا، وہ کفر جو ہے وہ اپنی طرف لوٹ آتا ہے۔ مصباح بھائی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ انجینئر کہتا ہے میرے اوپر 5 حملے ہوئے ہیں، یہ کوئی نہیں، یہ فراڈ ہے۔ کہتے ہیں کہ ہم نے انجینئر کو علمی موت مارنا ہے، تو مصباح بھائی صاحب انجینئر صاحب جو ہیں وہ علمی بات کرتے ہیں، آپ بھی گالی گلوچ کرتے ہیں۔ مصباح بھائی صاحب آپ کا جو علمی لیول ہے وہ ہم کو پتہ ہے، آپ نے جو علمی لیول سے مارنا ہے نا، یہ گالی گلوچ، یہ الفاظ جو ہے بکواسات، یہی بکنے آپ نے، اس کے علاوہ آپ نے علمی بات کوئی نہیں کرنی۔ یہ تو ہمیں جھوٹ لگ رہا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں ہم نے انجینئر کو علمی موت مارنا ہے۔ میرے بہنوں بھائیوں، یہ ایسے علماء جو ہوتے ہیں ان کا دین سے لینا دینا کچھ نہیں ہوتا، ان کو جب ان کی جیب گرم ہوتی رہے تب تک یہ چلتے رہتے ہیں، یہ سب کچھ کریں گے جب ان کے پاس ان کو کوئی پیسہ دے گا، لالچ دے گا۔ تو یہ علم کی بات کرتے ہیں، علم تو مجھے لگتا ہے ان کے پاس سے نہیں گزرا، جیسے یہ لینگویج جو ہے یوز کرتے ہیں ایک دوسرے کے لیے۔ تو یہ علماء جتنی بھی گالیاں نکال رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں، کچھ بھی کر لیں، لیکن انجینئر صاحب اور ان کے اسٹوڈنٹس کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہم نے انشاءاللہ اپنی جو دعوت کا کام ہے وہ جاری رکھنا ہے۔ جو کوئی بھی برا ورڈ یوز کرتا ہے، ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کر کے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دین کا دعوت کا پیغام دیتے تھے دوسروں کو تو لوگ ان کو برا بھلا کیا سے کیا کچھ کہتے تھے، ہمیں تو صرف گالیاں ہی نکالتے ہیں یا انجینئر صاحب کو، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتنی مشکلات آئی ہیں تو وہ پیچھے نہیں ہٹے۔ تو ہمارا بھی کام ہے پیچھے نہیں ہٹنا، ہم نے ڈٹ کے ان کا مقابلہ کرنا ہے اور ان کی جو گستاخیاں ہیں ان کے بابوں کی وہ ہائی لائٹ کرنی ہے لوگوں کے سامنے۔ اور بہت سے لوگ ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ بونگیاں ہی مار رہے ہیں علماء، یہ اور کچھ نہیں کر رہے، دین کا کام یہ نہیں کر رہے، کیا کریں، وہ بیچارے مجبور ہیں، ایک مسلک پرست ہیں اور ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ آہستہ انشاءاللہ آہستہ آہستہ وہ لوگ بھی ہیں جو کنورٹ ہو جائیں گے جب ان کو مزید جو ہے ان کے ذہن کھلیں گے۔ جب ذہن اوپنلی ہو جاتا ہے انسان کا، یعنی مائنڈ اوپنلی ہو گئے، وہ تمام مکتبہ فکر کو سنتا ہے، پھر اس کا مائنڈ بنتا ہے کہ یار یہ کیا کہہ رہا ہے اور یہ کیا کہہ رہا ہے۔ اور آگے مصباح بھائی صاحب کہتے ہیں کہ انجینئر جو ہے وہ کمرہ بھی اس کا اپنا ہے، کتابیں بھی اس کی اپنی ہیں، سارا کچھ اس کا، لوگ بھی اس کے اپنے ہیں، تو یہ ان کے سامنے بیٹھ کے بس باتیں ہی کرتا ہے۔ تو نہیں، انجینئر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ بابے بھی نہیں، لوگ بھی نہیں اپنے، کتابیں بھی نہیں، کامن ہیں ہماری، قرآن و سنت، صحیح مسلم، بخاری مسلم کی کتابیں جو ہیں وہ کامن ہیں۔ آپ لوگ بھی مانتے ہیں، انجینئر صاحب بھی مانتے ہیں، وہ الگ بات ہے کہ آپ نام ہی لیتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، تو انجینئر صاحب نے وہ ریڈ کی ہوئی ہیں۔ تو جو اکیڈمی ہے وہ بھی انجینئر صاحب کی اپنی ذاتی نہیں ہے، وہ بھی رینٹ کے اوپر ہے۔ انجینئر صاحب نے مصباح صاحب کو جلم اکیڈمی آنے کی دعوت بھی دی ہے، لیکن جلم اکیڈمی میں مصباح صاحب نہیں آ رہے کیونکہ ان کو پتہ ہے میرے پاس علم ہے کوئی نہیں، میں نے بونگی مارنی ہے اور انجینئر صاحب نے مجھے ایکسپوز کر دینا ہے، اسی وجہ سے وہ جلم اکیڈمی میں آ نہیں رہے، اور کیمرے میں کچھ اور کہتے ہیں، اگر ان سے ویسے پوچھا جائے وہ کچھ اور کہتے ہیں۔ تو انجینئر صاحب نے ان کو دعوت دی آنے کی، آپ آ سکتے ہیں، یہ ویڈیو میں دیکھیں۔ آپ بھی کہا تھا کہ آپ اکیلے آ جائیں اور اپنے ساتھ سیکورٹی گارڈ کوئی لانے والے ہیں، کوئی مولوی نہ ساتھ لے کے آئیں، اس کی وجہ یہ کہ ہمیں آپ پہ اعتماد ہے کہ آپ شریف آدمی ہیں، بات سمجھ لیں گے، کہ کبھی بلانا ہمیں بھی۔ اور اس ویڈیو میں بھی نہیں میں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں بار بار اسے کہہ رہا ہوں، حالانکہ میں آپ کو ریئل ٹائم بتاؤں، ان کے قریبی نمازی جو ہمارے پاس ریورٹ ہو کے آ چکے ہیں، جو وقتاً فوقتاً ان کی مٹھی بھی گرم کرتے رہتے ہیں، ان کے تھرو میں نے پرسنل پچھلے 1 سال میں کئی میسیجز بھجوائے ہیں اور پھر فیڈ بیک لیا، انہوں نے آ کے مجھے بتایا کہ جی ہم مصباح صاحب سے ملے ہیں اور انہوں نے کہا کہ علی بھائی آپ کو بلا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں میں نے نہیں جانا ادھر۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور تمام مسلمانوں کو ہدایت دے
حق سچ بیان کرنے کی توفیق دے. جزاکم اللہ خیر.